अल्हम्दुलिल्लाह तो मेरे को अस्सलाम क्लास में वालेकुम बैठ गई हूँ। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वालेकुम नहमदुहु व सलाम। नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या रहमान या रहीम या अल्लाह मदद इंशाअल्लाह ताला। हमारा नंबर 85 से है जी इंशाअल्लाह। तो 85 के ऊपर रुकू भी पूरा होता है, निस्फ भी पूरा होता है। कौन बहन जी पढ़ेगी? मैं पढ़ लूंगा। मैंने बड़ा किया है, अगर आपको नजर आ रहा है जी जी हाँ जी। वो 87 आ गया है। बड़ा करने से ये क्यों कहा, मैंने बड़ा ही किया बस। ठीक है, 87 पे चला गया है। ठीक है आ गया बस जी। हाँ जी ठीक है ठीक है। मेरा बड़ा सही होता है तो ठीक है। कौन बहन पढ़ेगी? जल्दी जल्दी पढ़ते जाए कि एक एक आयत कितने का तक हाँ मैं जी पढ़ लूँ? हाँ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वो तो हमने पढ़ लिया ना सभी ने। अब हाँ जी बिस्मिल्लाह भी हमने पढ़ लिया। अब हाँ जी मैं यशफा शिफाअतन यशफा शिफाअतन हसनतन यकुल लहु नसीबुम मिनहा नसीबुम मिनहा स्वाद मोटा और बा पेश। नसीबुम नो नो मिन नून को नहीं मोटा करना। ना न ना बारीक है। नसी नसी। नसीबुम मिनहा। हाँ, फिर बा को फिर बारीक कर देना है। वमन यशफा शफाअतन सय्यिअतन यकुल लहु किफलुम मिनहा मिनहा नो मिन मिनहा वकान अल्लाहु अला कुल्ली शैइन मुकीता। अच्छा, फिर इसको पढ़े वकान वकान अल्लाहु अला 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 कुल्ली शैइन मुकीता। ओके, ये गौर से सुने। वकान अल्लाहु अला कुल्ली शैइन मुकीता मुकीता। वकान अल्लाहु अला कुल्ली शैइन मुकीता। इंशाल्लाह इसको करें तर्जुमा। आगे वाली इसका तर्जुमा पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले। आगे वाली भी हाँ जी पढ़ ले। वाइजा हुई तुम पिता हुई पिता तुम नो हुई हुई तुम हुई नहीं होगा। हुई हुई नहीं नहीं, झटका नहीं लगेगा। हुई तुम हम्म हुई तुम पिता ही याति पिता कितनी या है इसके अंदर? दो है बाजी। तीन है सिस्टर। तीन है। हाँ जी 3 या दो पहले अंदर तस्दीक है। हाँ वाली। जी, हाँ जी शब्द के अंदर 2 है और एक बाहर है। एक बाहर है। हाँ जी बिताही बिताहियातिन फहयू। नहीं नहीं, अब आप वाइजा से शुरू करेंगे दोबारा, क्योंकि आपने बात की है। वाइजा हुई हुई तुम यही हुई प्रॉब्लम है ना, आप कह रहे हैं हुई तुम, हमजा नहीं है जहाँ पे। हुई तुम। अब ठीक है बाजी। हुई तुम हुई तुम अब बिताहियातिन तुम भी जहाँ पे तुम। इदगाम में शफी आ रहा है हाँ ना, जी सॉरी इख्फा शफी आ रहा है ना। तुम बिताहियातिन फहयू बिअहसाना मिनहा ये ahsana बिअहसाना मिनहा औ मिनहा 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 औ रुद्दूहा इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन हसीबा।
अच्छा, इन अल्लाह, ला को मोटा करेंगे, इन्ना को भी नहीं, फिर साथ में नून को नहीं कर देंगे मोटा, ठीक है। इन्नल्लाह हम्म। काना अला कुल्ली शैइन हसीबा। अच्छा, अब ना, अब आप वाकई आप लंबे कहते हैं, हर का कुल्ली, पहले भी आपने कुल्ली पढ़ा था, आप भी कुल्ली पढ़ रहे हैं, ठीक करें इसको, कुल्ली। कुल्ली नहीं इन्नल्लाह नहीं, पहले कुल्ली, सिर्फ कुल्ली को कहेंगे, कुल्ली मुश्ताइल। कुल्ली कुल्ली हम्म। कुल्ली शै कुल्ली शैइन हसीबा। ओके, ठीक है, इंशाल्लाह ताला आप तर्जुमा करें इसका। मन जो कोई यशफा सिफारिश करे शिफा यशफा, यश यशफा, अपना मुंह यशफा खोल दिया करें बाद में, यशफा। यशफा लंबी सिफारिश नहीं करेंगे, लंबा नहीं उसको करेंगे। यशफा सिफारिश करे शिफाअतन सिफारिश हसनातन अच्छी या कुल्लहु होगा उसके लिए नसीबन हिस्सा मिनहा उसमें से। वमन और जो कोई यशफा सिफारिश करे शिफाअतन सिफारिश सय्यिअतन बुरी या कुल्लहु होगा उसके लिए किफलुन हिस्सा मिनहा उसमें से। वाह और काना है अल्लाहु अल्लाह अला पर कुल्ली हर शयन दूसरा की जे अला जो आप कह रहे हैं ना, अला हमजा के साथ आप पढ़े, अला। आला हम्म। पर कुल्ली हर शयन चीज मुकीता निगहबान। हम्म। वाइजा और जब हुई हुई तुम तुम्हें सलाम किया जाए बीता ये ही किस से है? हयात से है ना, जी यानी कि तुम्हें सलामती की दुआ दी जाए, तुम्हें जिंदगी की दुआ दी जाए, ठीक है। जिंदगी, बीता तो ये सलाम क्या है? जिंदगी की दुआ देना। जिंदगी की दुआ हम्म। बी बीता ही यातिन सलाम बितहियतिन। बितहियतिन सलाम फहय्यु तो तुम जवाब दो बी ahsana अब इसमें क्या है, इसमें रूट वर्ड क्या है, फहय्यू में? हा या हा या हई। हाँ जी ओके। बी ahsana ज्यादा बेहतर मिनहा इससे औ या रुद्दूहा लौटा दो उसी को। इसका रूट वर्ड क्या होगा? रुद्दूहा का पाची हम्म। रा दाल दाल ओके, भी आसाना का क्या होगा? हा सीन नून। हाँ जी, इनको याद रखे, मैंने अब पूछ लिया करने हैं, ठीक है। जी मैं लिख बाद में लिखूंगी। अच्छा, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह काना है अला पर कुल्ली हर शयन चीज हसीबा साब लेने वाला। तो इसका क्या होगा रूट वर्ड? हसीबा का हाँ जी, स्वाद या बा हसीबा हा का। हा सीन बा हा सीन बा हाँ जी, हा हासी। सीन बा हाँ जी क्योंकि मैंने टेस्ट भी इसी में जी ही किया जी करना है, हा आप सीन लोगों बा को, है ना, ठीक है। हमें तो याद ही नहीं थे। पहले मैं देख बस लूं हाँ याद साल साल करने से पड़ेंगे, साल क्योंकि साल टेस्ट भी होगा। हा सीन बा हाँ जी ये नसीबुन में कौन सा है रूट वर्ड वाला? नसीब वो ही हा बताएंगे। हा सीन नून नसीबुन। हा नसीबुन हाँ, तो जहाँ पे है ही नहीं। हाँ जी, नहीं हाँ जी अच्छा, नसीब नस्ब, इसका नून नस्ब होगा ना। नून स्वाद बा बा, नून स्वाद बा। ओके। नून हाँ स्वाद जी, बा हाँ नून अब स्वाद क्योंकि बा आप हाँ साथ नस्ब, साथ हाँ जी। मैं जी बताती जाती होती हूँ, और आप मुझे पता नहीं क्या करते हैं, सोचते हैं या कुछ, अपनी पेंसिल लिया हाँ करें और जी साथ हाँ में। जी अब लिख रही हूँ बाजी नून स्वाद बा नून स्वाद बा, नसाबा। हाँ जी अब हम कहते हैं मेरा नसीब, वही है ना, उर्दू वाला ही हाँ हिस्सा। जी यानी मेरा नसीब जितना मेरे नसीब में है मैं मिल है जाएगा। अल्लाह ने लिखा यानी हुआ क्या हाँ है, जी इसका मतलब पीछे है कि जितना मेरे हिस्से में है मिल जाएगा, जी ठीक है। सैया का क्या है? सारे बोले, अगर पता है तो। सैया सैया। हम्म। सीन या कोई बहन जिसको सीन या याद हो? सीन या सीन, हमजा हमजा, सीन, वाओ और हमजा, सीन सीन या वाओ, हाँ क्योंकि सीन वाओ। या की जगह वाओ आएगी। सू, हाँ जी, आपने पढ़ा होगा, सू जी बुराई,
हाँ सीन तो वाव आएगी बाजी, वाव आएगी। सीन वाव हमजा। हाँ जी ठीक है, इस तरह आप लोगों ने देखना है इनको। ठीक है, शफा में शफा आई है, यशफा, जी या को निकाल दें। तो हिया का आप लोगों ने कर लिया। ये 3 है, हुई तुम, हाँ जी, ये तीनों तहियतिन और फहय्यू। 3 है, एक ही तीनों का निकला। एक ही है। हाँ तीनों का एक ही है। हाँ जी, मुकीता में क्या होगा? काफ या नहीं, ता, काफ वाव ता। काफ वाव ता। ता, कौद। काफ वाव होगा। हाँ जी, अभी पहले सिस्टर ने बताया ना, इससे ये में मिला वाव। मुकीत का हाँ जी, नहीं काफ और वाव मीम, ता सिस्टर। नहीं, मीम का, मीम का। काफ या ता आएगा। आप नहीं, लोगों ने साथ में वो कुरान लिया करे जिसमें उस्ताजा के साथ आपने लिखे हुए थे, हाँ जी सिस्टर, उसी से देखा मैंने भी। उसे से देखा है ना? जी, तो क्या है काफ फिर? काफ वाव ता। काफ वाव ता, कौत। कौन? काफ वाव ता। जी, हम कुव्वत भी कहते हैं ना, हाँ कुव्वत जी, कहते हैं कभी, हाँ कुव्वत जी से, जी जी उसी से ही है। वाव ने या ने वाव की जगह ली हुई थी। ठीक है जी। जी। कई आप जगह पे बाजी नहीं नहीं आती वाव, हैं, कई जगह पर नहीं होती। हाँ वो ऐसे किसी वजह से है, किसी से। उसको भी हम जानेंगे इंशाल्लाह। वो डीप अच्छे डाउन थोड़ी सी बात है। अच्छे, ठीक है। ठीक है, आगे कौन बहन पढ़ेगी जल्दी से? मैं पढ़ लूँ बाजी, बाजी पढ़ ले, मैं पढ़ लूँ। पढ़ ले। मुहावरा अब बाजी नहीं किया अच्छा अच्छा बाजी। किया मुहावरा, नहीं है तो सॉरी, अच्छा तो कर लो। कर रहे हैं जो जल्दी कोई से। अच्छी बात की सिफारिश करेगा तो उसको उसमें से सवाब उसको उसमें से हिस्सा सवाब का हिस्सा मिलेगा, हम्म और जो कोई बुरी बात की सिफारिश करेगा तो उसको उसके अजाब में से हिस्सा मिलेगा। और अल्लाह हर चीज पर निगहबान है। और जब तुम्हें सलाम किया जाए तो उससे बेहतर जवाब दो, या कम अज कम वही अल्फाज लुटा दो। बेशक अल्लाह हर चीज का हिसाब लेने वाला है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अल्लाह ताला आपको सेहत वाली और आमीन इल्म वाली आमीन जिंदगी दे, अमल वाली। आमीन। बाजी मेरे कानों ने मुझे बहुत तंग किया हुआ है आंटी। अल्लाह से दुआ करें, अभी मैं दुआ करे, हाँ अभी तो दुआ हाँ के जी मांगने का टाइम है। हाँ जी ठीक है, आप तीनों ही बस। कौन बहन पढ़ेगी जल्दी से, जल्दी जल्दी? मैं पढ़ लूँ। चलो पढ़ ली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, आप ना मुंह को दबा दबा के रहमा क्यों कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है बाजी। अब हम्म, अल्लाहु, ठीक, मतलब वो उस दर्जे का नहीं है, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु ला यजमअन्नकुम इला यौमिल कियामति ला रैबा फीह। यौमिल नहीं होगा, यौमिल। यौमिल हम्म, कियामति ला रैबा फीह फी फीह वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। हदीसा, हा को हा- रिपीट। हदीसा। हा, मुंह खोले। हा हदीस हदीसा। हदीसा। हम्म, फमा लाकुम फिल मुनाफिकीना फिअतैनि वल्लाहु अरकसुहुम बिमा कसबू अतुरिदूना अन तहदू मन अदल्लल्लाह अदल्लल्लाह। वमन युद्लिलिल्लाहु फलन युद्ध तज नहीं होगा, मैं युद युद्लिल्लाह। वमन युद्लिलिल्लाह वमन युद्लिलिल्लाहु फलन। ये दाद जो है ना, इसके मखरज से बाहर नहीं आना, ये है मेरा अच्छा कहने का मतलब। ठीक है बाजी। फलन तजिदा लाहु सबीला। हम्म, बस बाजी का और पढ़ूं। ठीक है, नहीं इसको करें। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह ला साथ साथ नहीं। ही उसका बताते जाए रूट वर्ड भी, अगर ना पता हो तो फिर कोई अच्छा और बोल सकता है। ठीक है, इला कोई मबूद बरहक इल्ला मगर हुआ वही। ला जजमा अन्नाकुम जी मीम एन। हम्म, इला तरफ जो मिल्कियामाती दिन क्यामत का। बस इसका क़ियाम, काफ या मीम। काफिया बज लिख लूं मैं। हम्म, कायम भी होता है, एक काफ या मीम मीम। ला नहीं राइबा शक
काफ फी वाव मीम भी आ सकता है, ठीक है। ठीक है बाजी। फी ही इसमें वमन और कौन, असदकु ज्यादा सच्चा, अस्दाकु अस्दाकु असदकु असदकु ज्यादा सच्चा। 25 7 दाल काफ। हम्म। जो नया नया है उसको भी बता सकते हैं, लेकिन ये हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये तो बिल्कुल साफ है, जाहिर। ठीक है, बताते जाए हाँ जल्दी जी। जल्दी। मिनल्लाही इस अल्लाह से, हदीसा बात में। अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, और वो तुम सब को क़यामत के दिन जरूर जमा करेगा, जिसमें कोई शक नहीं। और अल्लाह से बढ़कर बात का सच्चा और कौन है। हम्म। फमा फिर क्या, लाकुम तुम्हारे लिए, फी में, अल मुनाफिकीना मुनाफिकों के लिए, मुनाफिकीना बस इसका भी हाँ, क्या होता है फिर? मुनाफिक, मीम नून, मुनाफिक। मीम टनल नून को क्या फा। कहते हैं? ब्रिज के नीचे जो होता है टनल, नफका। नफका। नून फा काफ होगा। अच्छा, ठीक है, आगे। नून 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 फा काफ, नफका। अच्छा, नून फा काफ। क्योंकि मैं या नून एक्स्ट्रा है, जमा की है, और मीम जो है वो बाब की है। फियातैनी दो गिरोह, वल्लाहु और अल्लाह, और कसम उल्टा देगा उनको, जा अंधा कर देगा, बीमा इस वजह से जो कसब उन्होंने कमाया। आतुरी दूना क्या तुम चाहते हो, अन के तहदू तुम सब तुम अच्छा, अभी भी आप आतुरी दूना कहते हैं, आतुरी दूना। आतुरी दूना क्या तुम चाहते हो, अन के तहदू तुम हदायत दो, मन जिन्हें, अदल्लल्लाहु अल्लाह गुमराह करे, अल्लाह ने गुमराह किया, वमन और जिसे, दुल्लिल्लाहु गुमराह कर दे अल्लाह, फलन फिर हरगज ना, ताजिदा तू पाएगा, लाहू उसके लिए, सबीला कोई रास्ता। कोई रास्ता मुहावरा कर दो कहाँ से चली हाँ जी, गई। बा मुहावरा कर दे। फिर तुम्हें क्या हो गया है कि मुनाफिकों के बारे में दो गिरोह हो रहे हो, हालांकि अल्लाह ने उन्हें उनके करतूतों की वजह से उल्टा कर दिया, या अंधा कर दिया। क्या तुम उन्हें हदायत देना चाहते हो जिन्हें अल्लाह ने गुमराह कर दिया, हालांकि जिसे अल्लाह गुमराह कर दे तो आप उसके लिए हरगज कोई रास्ता नहीं पाएंगे। हम्म। बस तो ठीक है बस। इसमें कौन सा रूट वर्ड है? हमने मुनाफिकीन तक किया था। हाँ, फिया तईन फिया तईन का क्या होगा? दो गिरोह, फी फा फा, हाँ जी, फा फा हमजा, हमजा, फा हमजा, फा हमजा नू वाव। वाव। वाव या अच्छा बदले ता जो हो वो एक्स्ट्रा है इसमें। अच्छा, फा हमजा वाव। ठीक अरकसम है। में अरकसहुम, और कसम, काफ सीन। ये तो आसान है। हुम तो निकाल देना, हुम हाँ किसकी जी, चीज है? हुम तो तो तुम्हारे लिए। हाँ जी जमीर चल। की है। हाँ जी, और रा काफ सीन। रा काफ सीन, रकसा। मैंने लिखा हुआ ऊपर पे भी वैसे नहीं देख रही। उसको भी देख ले, कोई अरे तो बात मैंने नहीं ऊपर है। पहले से लिखा हुआ था, ठीक है, देख नहीं रही। इंशाल्लाह। आगे तुरी दूना में आपने क्या लिख किया? ता तो है तजमीर की तो, हाँ, रा वाव। हाँ? आरादा कहते हैं ना, हमजा रा रा और दाल। इसका हमजा रा और दाल दाल। जरा और दाल। तुरी दूना क्या तुम चाहते हैं? इरादा से है ना? अरादा से। जी हाँ जी, वही है। मेरा करते हैं। हाँ जी, इसमें क्या है हमजा? हाँ रुद्दू भी पढ़ते हैं ना हम। हाँ जी हमजा ए, रा हमजा दाल, रा और दाल। हमजा रा और दाल। दाल। अच्छा ठीक है। हमजा रा और दाल है। ठीक है, इंशाल्लाह ताला जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। आगे है कौन बहन पढ़ेगी? जल्दी से पढ़ सिस्टर लो मैं प्लीज। पढ़ूं? हाँ जी।
ودوا لو تکفرون. آگے والا جو ہے وہ لمبی ہے، آپ ایک پلے پہ جی ایک لمبی ہے، سیکنڈ۔ ہاں جی۔ سسٹر میں 2 پڑھوں گی، میں نے لاسٹ ویک بھی نہیں پڑھا۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک باجی ہے، کہہ رہے تھے کہ آپ کی طبیعت کی وجہ سے نا ویسے۔ اسی کی میں وجہ، کوئی بات نہیں، آپ پڑھے۔ ہاں جی۔ ودوا لو تکفرون کما کفروا فتکونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا اس سے الذين. پہلے کریں اب، کیونکہ جو ٹھیک ہے، لمبی ہے پھر پیج پلٹ لیں گے نا۔ ٹھیک ہے سسٹر۔ ودو وہ چاہتے ہیں، لو کاش، اس کا روٹ ورڈ کر دیں، اس کا سسٹر ودو کا، واو دال دال. واو دال دال، اچھا۔ لو کاش تکفرون تم کفر کرو، کما جیسے کفرو انہوں نے کفر کیا، فتکونون پھر تم ہو جاؤ سواء برابر، فلا پسنا تتخذو تم بناؤ جو من تاکونون ہے، تاکونون، اس میں کیا تتخذو ہوگا؟ فتکونون سسٹر ہاں، اس میں روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ تا تک- کاف واو نون سسٹر. کاف واو نون، تا جو ہے وہ باب کی ہے، ٹھیک ہے، ہاں جی، واو اور نون جمع کا ہے، اور فا بھی جو ہے ایکسٹرا ہے، فا پھیر کے لیے ہے، ٹھیک ہے، کاف واو تو نون. کاف واو نون ہوگا۔ نون، ہاں جی. ہم کہتے ہیں نا ہاں، کون، کانا، کانا کی فیملی ہے نا، چلو ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اچھا جی، ٹھیک ہے. سواء برابر، فلا پس نہ، تتخذو تم بناؤ، منہم ان سے، اس کا کیا ہے؟ تتخذہ کا، تتخذو ہم، حمزہ خازال، حمزہ خازال، ٹھیک ہے۔ منہم ان سے، اولیاء دوست، حتیٰ یہاں تک کہ یہاجرو وہ ہجرت کریں، فی میں سبیلی راستہ اللہ اللہ. ہم کہتے ہیں سبل السلام، تو یہ کیا ہے روٹ ورڈ اس کا؟ اس کا سسٹر فی کے آگے جو ہے سبیل، سبیل راستہ، ہم، سسٹر با یا لام، سین با لام، سبل، سین با لام. اچھا، سین با لام، سبل راستہ۔ ہاں جی، ٹھیک ہے. فَإِن پھر اگر تولوا وہ پھر جائیں، فَخُذُوهُمْ تو پکڑو ان کو، وَاقْتُلُوهُمْ اور قتل کرو ان کو، حیث جہاں، وجدتموہم پاؤ ان کو، ولا اور نہ تتخذوا تم بناؤ، منہم ان سے، ولیاً دوست، ولا اور نہ نصیرا مددگار. ہم، ان میں سے روٹ ورڈ کون کون سے آپ کو پتہ ہے جو ابھی آپ نے کیے ہیں؟ فخذوہم تو ہم نے کر لیا نا، ہاں جی، تتخذو بھی کر لیا، جی. باقی بہت آسان ہے۔ وقتلوہم میں کیا ہے؟ قتل قاف تالام. کاف تالام، آگے آگے سسٹر وجدتموہم، ہاں جی، وجد سسٹر واو جیم دال. ٹھیک ہے، ٹھیک۔ ہاں جی. آگے ولیجن، ولیین سسٹر کہاں، ولیین دوست. ہم، بلی واو واو لام لام یا. یا ہوگا، ہاں جی، پہلی واو یا لام جو یا ہے، ہی ہوگا. ہاں جی. اوکے، نصیرہ میں نون صاد را سسٹر. نون صادرہ، ٹھیک ہے ہاں جی، انشاءاللہ تعالی۔ ہاں جی. اس کو کر دیں با محاورہ۔ سسٹر کہاں، بدو. اچھا جی. وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ خود کافر ہیں، اسی طرح تم بھی کافر ہو کر سب برابر ہو جاؤ،
لہٰذا ان میں سے کسی کو اپنا دوست نہ بناؤ یہاں تک کہ وہ اللہ کی راہ میں ہجرت کر جائیں، پھر اگر وہ دین سے پھر جائیں تو انہیں پکڑو اور جہاں پاؤ انہیں قتل کر دو، اور ان میں سے کسی کو نہ اپنا دوست بناؤ اور نہ مددگار۔ ہم، جی سب کچھ ہو رہا ہے آج، جی سب کچھ ہو رہا ہے سسٹر۔ سب کچھ ہو رہا ہے، اس میں سے کوئی ایسی بات نہیں ہے جو نہیں ہو رہی ابھی، ہاں جی سسٹر۔ سب ہو رہا ہے۔ جی اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق دے کہ ہم قرآن کو پکڑیں، جی لوگوں کو نہیں۔ جی اچھا جی، اگر آپ نیکسٹ ویک زیادہ کر لیں پھر اس وقت چلیں ٹھیک ہے سسٹر، میں تھرسڈے کو، نیکسٹ ویک ٹھیک ہے، ٹھیک ہے ایک آئے سسٹر۔ تھی، ٹھیک ہے، پھر ہاں آپ لوگوں کے لیے یاد کرنے کے لیے بہت لمبا ہو جائے گا ٹھیک ہے سسٹر، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ۔ اور کون بہن رہتی ہے؟ مجیدہ بہن آپ نے کر لیا؟ ہاں جی جی باجی، ہاں جی، رفت بہن کر لے؟ ہاں جی، انہوں نے کر رفت لیا بہن، انہوں کر نے۔ لیے۔ رفت بہن کر لیا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم باجی میں السلام بھی آئی ورحمۃ اللہ۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ، آپ نا ٹائم سے آیا کریں، اور یہ ایک اصول ہے کہ جب بھی کلاس جی شروع ہوئی ہو، الحمدللہ آپ بولے نہیں ہیں، لیکن کئی بہنیں آ کے درمیان میں ہی بول پاتی ہیں کہ میں آ گئی ہوں، جب کلاس ہو رہی ہو پھر نہیں، جب شروع میں آئے نہیں باجی، میں آپ کا انتظار کر رہی تھی کہ آپ آپ ختم ہو جائے آئے پھر میں جلدی سے۔ بولوں۔ ہاں جی، کیونکہ یہ ادب ہے کلاس کا، ڈسٹربنس ہوتی ہے پھر کہ لوگ آ کے نا درمیان میں بات کر لیتے ہیں کہ میں بھی آ گئی ہوں، یا کوئی بات پوچھنے لگتے ہیں، تو اس لیے جزاک اللہ خیرن، انتظار کرنے کے لیے۔ آپ پڑھیں گے؟ رضیہ جی بہن باجی، آپ پڑھیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ جی باجی، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آ میں رہی ہے، شروع کر رہی ہوں۔ کریں ہاں جی کریں جی، کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم او من وبينهم بینکم، جہاں پہ وہ ہے ميثاق۔ نا اقلاب، ہاں جی قوم من بینکم، جی، قوم بينكم وبينهم ميثاق میثاق، أو میثاق۔ جاءكم آپ کو میری آواز جا رہی ہے؟ جی ميثاق۔ جی باجی آ رہی ہے۔ ارے سو ميثاق میثاق، ميثاق أو جاءكم حسرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم اللہ نہیں ہوگا، ہو کو چھوٹا رکھے، عليكم فلقتلوهم لو کو چھوٹا رکھے، وَلَوْ شَاءَ اللہ، ولو شاء الله لسلطهم عليكم لَسَلَّطَ فلق لَسَلَّطَهُمْ لَسَلَّطَهُمْ، تو آپ موٹی کریں نا، لسلطهم ہاں، تو کو اس عليكم طرح آپ نے پریکٹس کرنی ہے کہ تاک موٹی ہے۔ فلقاتلوكم۔ ہوں، جی، لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن نہیں نہیں، ان نہیں ہے، اعتزلوكم دیکھیں غور سے دیکھیں کیا پڑا ہے، فائنی ہے، فإن فائنی، فإن فائنی ہے، اعتزلوكم ہوں، فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا یقاتلوکم، إليكم لو کو لمبا کریں، السلام یقاتلوکم، لو کو لمبا کھینچنا تھا نا، فلم يقاتلوكم وألقوا نہیں إليكم لام کو موٹا نہ کریں، السلام فما وَأَلْقَوْا، جعل اچھا پڑھے آپ تو پھر میں بتاتی ہوں، پڑھ لیں۔ وألقوا إليكم السلام فما جعل الله لكم عليهم سبيلا۔ الیکم السلام، ٹھیک ہے، وَأَلْقَوْا، ال موٹا نہیں رہے گا، پہلی بار آپ نے موٹا کیا تھا، بعد میں ذرا درست کر لیا،
وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا. علیہم عین بھی تو جعل عین دونوں ٹھیک پڑے جائیں گے، ٹھیک ہے، حمزہ نہیں، جی ٹھیک ہے، اس کا ابا جی اس کو ترجمہ دہراؤں پھر؟ کر لیں. جی وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا. سبیلا، لا کیوں موٹا کر دیا آپ نے؟ لا تو نہیں ہے نا، لام ویسے سبیلا. تو موٹا ہوتا، اس کی کنڈیشن ہے موٹا ہونے کی، صرف جی اللہ کے نام میں آئے گا، جب زبر جب پیش آئے گی تو پھر موٹا ہوگا بس، ٹھیک ہے، اس کو لا نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. سبھی لا نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پڑھے اس کو ترجمہ. اللہ مگر الذین جو لوگ یاسلون مل جاتے ہیں الا طرف قوم اس قوم بینکم تمہارے درمیان و بینہم اور ان کے درمیان میثاق عہد پیمان او عہد و یا پیمان ہوتا ہے نا، عہد و پیمان، جاءکم عہد عہد و پیمان. پیمان. یہ عہد و پیمان میں کیا ہے؟ پیمان، کیونکہ عہد بات ہوتی ہے اور پیمان جو پیمانے جو یعنی کہ جو لکھی جاتی ہے بات، ٹھیک ہے، جی لکھ کر ٹھیک. مادہ کیا ہوتا ہے. کئی دفعہ بات چیت ہی ہوتی ہے نا عہد، تو ایک جی پیمان کیا ہے؟ میثاق اس کو کہتے ہیں جو زبانی بھی بولا جاتا ہے اور لکھا بھی جاتا ہے، پختہ عہد جس کو کہتے ہیں، کیونکہ اچھا لکھائی پیمان اس کو کہتے ہیں. لکھائی بعد میں دکھائی جا سکتے. پیمانہ ہم کس کو کہتے ہیں؟ ناپنے کا، ہے نا، جی پیمانے پیمانہ کے تو ناپنے ناپنا. والی یعنی کہ اس کو لکھ لیا گیا، اس کو ناپ لیا گیا ہے، اب کوئی منکر نہیں ہو سکتا اس سے، ٹھیک ہے. یعنی کہ ہم اپنے اردو کے الفاظ پہ بھی غور و فکر ہمیں کرنا چاہیے تاکہ ہمیں اس عربی کی میثاق کی سمجھ آ جائے. ہمیں میثاق کس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آگے. ٹھیک. او یا جاءکم آ جائیں تمہارے پاس حسرت تنگ ہوں صدورہم ان کے سینے ان کے یقاتلوکم وہ لڑیں تم سے او یا یقاتلو وہ لڑیں قومہم اپنی قوم سے ولو اور اگر شاء چاہتا اللہ اللہ لا سلطہم تو ضرور مسلط کرتا ان کو علیکم تم پر فلقاتلوکم پھر وہ لڑتے تم سے فَإِن پھر اگر اعترالوکم وہ الگ رہیں تم سے اعتزالکم وہ الگ رہیں تم سے فلم اور نہ یقاتلوکم لڑیں تم سے وَأَلْقَوْا اور پیش کریں الیکم تمہاری طرف السلام صلح فما تو نہیں جعل بنایا اللہ جعلا نہیں اللہ ہے، لکم جعل جعلا کیونکہ جعلا بنایا کر دیں گے تو اللہ دونوں نے اللہ بنایا کر دیں گے نا. جی لکم تمہارے لیے عظیم علیہم ان پر سبیلا کوئی راستہ. ٹھیک ہے، انشاءاللہ. یہ سلی میں کیا ہے روٹ ورڈ پتا ہے کسی بہن کو؟ اگر ان کو نہیں پتا ہو تو اگر رضیہ بہن کو پتا ہے تو بتا دے. یا سواد لام یسل نہیں نہیں واو باجی سواد میں تھوڑا اتنا وصل سے ہے نا، عرصہ ہو وصل، گیا چھوڑا ہوا ہے. واو ساد لام، سواد لام واو سواد لام ہاں جی واو واو سواد لام ساد وصل لام، وصل، وصل ہاں وسیل، جی ہاں وصل اسی سے ہے. وصل آگے بہت جو کر چکے ہیں وصل. وہ نہیں. میثاق میں کریں، میثاق، واو
सा میم بس بس बस मीसाक, واو یا नहीं या नहीं आएगा नहीं वाओ सा واو سا کاف वसक या, हाँ जी। वसक वाव ओके, तो वाव दूसरा जा का तो हमें पता है क्या है, बताइए क्या है। जीम या हमजा जई, जी जा आया है ना, हाँ जी तो जी। क्या हुआ हम्म, हाँ जी जी आपने लिखा हुआ है नहीं जी जी सिस्टर नहीं मैंने लिखा हुआ है मैंने नहीं जीम, लिखा जीम जीम या हमजा हमजा, जई। जय जीता या आपने पढ़ा था, जीता, जी जी सिस्टर पढ़ा था जी और जई भी पढ़ा था, फिर हाँ शई भी पढ़ा था, हाँ हाँ जी जी पढ़ा था ना, वही है। हाँ जी ठीक है, आगे आपकी बात हासिरा, ता को हटा दे तो वो तो वही है ना। हाँ हाँ सर हाँ जी हाँ हाँ, स्वातरा हाँ सुदूर जी में वाव को हटा दे हसरत तो क्या बन जाएगा, वाव के दरमियान से हटा दे, हम तो का तो आपको पता है, वो तो अलहदा ही है ना। स्वादारा स्वादारा सदर, صاد دال را صدر तो कत्ल का आप कर चुके हैं, कौम का भी कर चुके हैं। जी तो शाह का, जैसे जा का है ऐसे ही शाह का है, क्या होगा, हमजा तीन या हमजा सीन या हमजा या हमजा शई। तो सल्लाता, ये तो आसान है, सामने नजर आ रहा है। तीन सीन लाम लाम तो मुसल्लत भी हम कहते हैं ना, हाँ वही जी है। आगे है ए तजलूकुम, ऐन आइन आइन जाल जा लाम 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 आइन, जा जाल लाम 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 आइन जालाम, अजल। हाँ हम जी कहते हैं ना अजल से عین جالا अबद तक, है ना, जी तो अजल वही है। अलकू, लाम काफिया लकीयुन, मुलाकात करना, लका डालने को कहते हैं ना, लाम काफिया। तो बाकी जो है हम कर चुके हैं, सबीला का भी कर लिया, जज़ाकिल्लाह खैरन कसीरा, इसका मैं कर दूं अब। एक कोई रह तो नहीं गया, सबीला का हमने कर लिया है ना पहले। जी हाँ जी तो कर लिया सल्लामा का भी सीन लाम मीम मीम है, यानी कि ये बहुत आसान आसान है, लेकिन इसमें तदब्बर करना, गौर फिक्र करना है। जी ये हमने गूंगे बहरे अंधे होकर नहीं पढ़ना, जी क्योंकि इसमें जब अल्फाज में, अल्फाज के साथ पहले वो होता है ना कि उस अल्फाज के साथ खेले, पढ़े उनको अच्छी तरह, देखें कि क्या पता चलता है इसमें। इसमें वो डरते भी ना गलती ना कर ले गलतियां कर करके ही तो ठीक फिर होंगे पता ना। चलेगा हाँ जी जी हाँ जी, गलतियां करके ही ठीक होंगे। तो हम आयत नंबर 88 से किया था शुरू, नो एक रह गई बाजी रजिया ने नहीं पढ़ा 85 से 85 से शुरू बाजी किया रजिया है ने पढ़ ली है, तो एक 85 से नहीं बाजी शुरू किया था रजिया रजिया बहन ने ने पढ़ी, पढ़ लिया पढ़ लिया है, ठीक है, हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया है उन्होंने। तो जहाँ पे ये 80, बाजी बा मुहावरा नहीं किया, बाकी वो दूसरा अच्छा किया अच्छा अलग चीज। ठीक अच्छा है, कर लें, सॉरी, मुझे लगा कि आपने बा मुहावरा भी कर लिया है। ठीक है, कर लें, जी ये तो नहीं है, आगे वाला है, नहीं बाजी वो ही थी बाजी वही रजिया थी, ने जो पढ़ा हाँ जी यही था नहीं नहीं बाजी, नहीं सॉरी वो बाजी नहीं ऊपर बाजी चला हाँ गया। थोड़ा सा ऊपर गया है, बस यही था। हाँ जी यही आ हाँ गया जी यही आ गई है जी इल्ला हाँ से जी है, इन्ना यही है से बाजी। इन्ना नजीना हाँ जी मगर वो मुनाफिक उस हुक्म से मस्तक मुस्तशना है, मस्तशना यानी कि मुस्तशना है। हाँ उससे अलग है, उस हुक्म में नहीं आएंगे, ठीक है। मुस्तशना है जो किसी ऐसी कौम से जा मिलें जिसके साथ तुम्हारा मायदा हो, अब अल्लाह ताला ऐद पीछे हुक्म पैमान। दे रहे हैं ना कि जहां पकड़ो कत्ल कर दो, है ना, जी जी ठीक है। तो अब अल्लाह ताला वजाहत फरमा रहे हैं कि लेकिन वो मुनाफिक
جو کسی اور قوم سے جا ملے جن کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے وہ اس حکم میں نہیں آئیں گے کہ انہیں فوراً پکڑو اور قتل کر دو. ٹھیک ہے. اچھا جی ہاں کیونکہ پیچھے بات پیچھے سے چل رہی ہے نا، اللہ سے شروع ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب پیچھے سے ابھی بات ہوتی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. جی ٹھیک. کہ آگے یا وہ منافق بھی متشنا ہیں مستشنا جو ہے، مستشنا ہیں جو تمہارے پاس آئیں اور لڑائی سے دل برداشت ہو، نہ تم برداشتہ سے ہوں، لڑنا چاہتے ہوں. دل برداشتہ ہوں برداشتہ یعنی ہوں. دل میں برداشت نہ ہو ان کے لڑنے کی. جی. ٹھیک ہے. اس کو کہتے دل برداشتہ. نہ تم سے لڑنا چاہتے ہوں اور نہ اپنی قوم سے، اور اگر اللہ چاہتا تو ان کو تم پر مسلط کر دیتا، پھر یقیناً وہ تم سے لڑتے. لہذا اگر وہ تم سے الگ رہیں اور تم سے لڑنے سے باز آ جائیں اور تمہاری طرف صلح کا بچ ہاتھ کی تو بڑھائیں، صلح کیا صلح کا ہاتھ تھوڑا بڑھائیں. صلح کا ہاتھ بڑھائیں. میں بھول گئی ہوں کہ ادھر چلا گیا پتہ اچھا نہیں. جے ہے میرا ایرو دیکھیں ادھر، جے ہے صلح کا ہاتھ اچھا بڑھائیں. جی جی. ٹھیک ہے. صلح کا ہاتھ بڑھائیں اور تو اللہ نے تمہارے لیے ایسی کوئی راہ گنجائش نہیں رکھی کہ تم ان سے لڑو. راہ جو ہے ان وہ قریب بریکٹ میں گنجائش لکھی ہے، یعنی کوئی راہ نہیں رکھی یا کوئی گنجائش نہیں رکھی. ٹھیک ہے. کوئی ایک ہی ہے گنجائش نہیں رکھی. مطلب اس کا کہ وہ کہ تم ان سے لڑو. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. سمجھ آ رہی ہے نا ہمیں؟ یہ تو گھروں میں بھی جی ایسے ہی آ رہی ہوتا ہے، ہے. جی خاندانوں میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے ایسے ہی ہوتا ہے بالکل. کہ جو نہیں لڑنا چاہتا، جو دونوں طرف سے نیوٹرل ہے، اس سے نہ لڑیں. جی کسی سے بھی نہیں لڑنا چاہتے، وہ کسی کے ساتھ بھی ہاتھ بڑھانا نہیں چاہتے لڑائی کا. ٹھیک ہے. آیت نمبر 85 آ گیا ہے، جہاں پہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن یشفع شفاعتا، ہے نا. جی جو سسٹر. کوئی اچھی بات کی سفارش کرے تو اس کو اس کے ثواب میں سے حصہ ملے گا. یعنی بری سفارش کرنی چاہیے. نہیں کرنی وَمَن چاہیے. يَشْفَعْ نہیں شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُن لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا. اور جو کوئی بری بات کی سفارش کرے گا تو اس کو اس کے عذاب میں سے حصہ حصہ ملے گا. یعنی جیسی سفارش ہوگی ویسا ہی حصہ. اچھی سفارش کرنی چاہیے. جی. یعنی کوئی کسی کو جاب کے لائق ہے، وہ کام کے لائق ہے، اور اس کو نہیں جاب مل رہا، تو آپ جو دینے نہیں دے رہے ان سے بات کر سکتے ہیں کہ دیکھیں یہ لائق ہے، اس کے یہ کر سکتا ہے یا کر سکتی ہے، تو اس کو یہ کام دے دے. کئی دفعہ اپنی دکانوں میں بھی لوگوں کے ہوتا ہے نا ایسے، ہاں جی سسٹر. وہ کسی کو رکھنا نہیں چاہتے، ان کو پتہ نہیں ہوتا. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کو پتہ ہو کہ انسان اچھا ہے تو اس کو وہ کہہ سکتے ہیں گھر والوں کو یا کسی کو کہ بھی ان کو دے سکتے ہیں جاب، بھروسے کے قابل ہے بندہ. تو سفارش کوئی بچہ امتحان میں آگے پڑھنا چاہتا ہے تو اس کو، یعنی کہ کہتے ہیں نا پاکستان میں جب سفارش سے نوکری اور داخلہ ملتا ہے کورسوں میں یا اسکولوں میں، یا پھر رشوت سے. اپنے گریڈ کے اوپر کم ہی یونیورسٹیوں میں داخلے ملتے ہیں. جی کم لوگوں کو بےچارے اتنے بڑے گریڈ لے کر پھر رہے ہوتے ہیں، لیکن سفارش والے آ جاتے ہیں، بڑے بڑے لوگوں کی سفارش چل جاتی ہے تو، اور یا پھر یہ ہے کہ رشوت چل جاتی ہے. دو کام ہوتے ہیں. کوئی کبھی ہوتا ہے کہ کوئی انصاف والا بندہ اوپر بیٹھا ہو اور وہ گریڈ کے اوپر فیصلہ کرتے. اللہ ہمیں ہدایت عطا فرمائے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالی جی ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایسا کام نہیں کرنا. لڑائیوں میں، جنگوں میں بھی بہت کچھ ہوتا ہے نا، جی. تو اگر کوئی حق پر ہو تو اس کے طرف سے اس کا سفارش کی جا سکتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت تو لمبا تو نہیں ہم اس میں سے کر سکیں گے کیونکہ اتنا ٹائم نہیں ہے.
تو آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ویسے بھی اس کو لیں، کسی بھی عمل کے اوپر لیں، کوئی جو اچھا عمل کرے گا تو اس میں سے اس کو حصہ مل جائے گا ثواب میں سے، جو کوئی برا عمل کرے گا تو اس میں سے اس کو حصہ مل جائے گا، ایسے ہی ہے۔ جی ہاں ایسے ہی ہے، بالکل وہی ہوتا ہے جو انسان بوتا ہے وہی ہوتا ہے، ہاں، اس میں سے کچھ اور نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں وہ دے جو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے لکھ چکے ہیں، ہے نا، اور اگر اچھا ہے تو اس کو ہمارے لیے رہنے دے، اور اگر تقدیر اچھی نہیں ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ بدل دے اور ہمارے لیے اچھی تقدیر لکھ دے، تاکہ ہم عذاب میں سے حصہ نہ لیتے رہیں کہیں۔ آمین ثم آمین۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر بھولو مت، وکان اللہ علی کل شیء قدیرا، مقیتا، شیء مقیتا، اور ہے اللہ تعالیٰ ہر شے پر نگران، ہر چیز اس کی نگہبانی میں ہے، اس کی نگرانی میں ہے، وہ ہر ایک کا نگہبان۔ نگہبان کون ہوتا ہے؟ نگہبان کس کو کہتے ہیں؟ نگرانی کرنے والا محافظ اللہ تعالیٰ محافظ۔ محافظ نگہبانی کرنے والا، تو ہم محافظ، وہ اس کی لک آفٹر بھی کرتا ہے نا، جی لک آفٹر بھی کرتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ بھی صرف محافظ ہی ہے، حفاظت کر دی، اور جیسے دکانوں کے اوپر گارڈ کھڑے ہوتے ہیں، وہ صرف اندر ہی نہیں جانے دیتے کسی کو، تو بلکہ ساری دکان کی آگے پیچھے سے حفاظت کرتے ہیں، یا کوئی بھی جگہ ہو اس کی، ٹھیک ہے، ایسے ہی ہے کہ نہیں؟ جی ہاں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے کوئی مثال نہیں ہے، اللہ چھوٹی بھی جانتا ہے، بڑی بھی جانتا ہے، چھپ کے سفارش کی ہوگی، جب چھپ کے گناہ کیا ہوگا تو سامنے لے آئے گا، اور اگر نافرمانی کر لی اور سوچا کہ کسی کو کون سا پتہ لگنا ہے، جی تو اللہ نگہبان ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُمْ، اور اب آتا ہے کہ اگر کوئی سلام کرے اور جب تمہیں سلام کیا جائے تو اس سے بہتر جواب دو، یا کم از کم وہی الفاظ لوٹا دو۔ تو کیا ہے، اگر کوئی غیر مسلم سلام کرے تو اس کو کیا جواب دینا ہے، اور کوئی مسلمان سلام کرے تو کیا جواب؟ مسلمان کا سلام تو ہم سب کو پتا ہے، ایسے ہی ہے، جی ہاں جی جی، تو غیر مسلم کا سلام کا کیسے پتا چلے گا؟ کو ایسے پورا نہیں دینا چاہیے جواب میں، کیا کہیں گے آپ؟ بس سلام ایسے۔ ہاں، وہ کہتے ہیں نہیں آپ سلام تو لیں گے نہیں ان سے، پہل تو کریں گے نہیں آپ، جی کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہے، ٹھیک ہے، جی لیکن اگر وہ سلام کئی دفعہ ہوتا ہے، ہم دبئی میں تھے تو جو آتی تھیں گھر میں کام کرنے والی ہیں، وہ یعنی کہ مسلمان نہیں تھیں، کبھی کوئی آتی تھی کبھی کوئی آتی تھی کمپنی والوں کی طرف سے، تو وہ مسلمان نہیں تھی، تو کئی دفعہ وہ رسپیکٹ میں آ کے سلام کہتی تھی، تو اب کیا ہے، کیونکہ ہم پھر کیا جواب دیں، وہ میں پوچھ رہی ہوں، کیا جواب دینا چاہیے؟ وعلیکم وعلیکم، وعلیکم اور ہاں تم جی پر بھی، ہاں ٹھیک جی، ہے، آپ نے پہلے بتایا تھا، ہاں جی بتایا ہوا ہے نا، تو وعلیکم، ہاں ان جی چیزوں کو یاد رکھیں، ہاں جی وعلیکم، وعلیکم ہاں جی ٹھیک ہے، وعلیکم، اور تم پر بھی، ہے نا، کیونکہ جی وہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول پڑی تھی نا، کہ کسی نے آ کے یہودیوں نے سلام کیا تھا نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو انہوں نے السلام علیکم کہا تھا، جی سلام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ موت، جی تمہاری موت ہو، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولنے لگ گئی، ہاں تو وہ آگے بڑھ کے یعنی تمہاری موت ہو، تمہارا یہ ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ آپ کو یعنی روکنا چاہا نا، تو میں اپنے الفاظ میں بتا رہی ہوں، ٹھیک ہے، اچھا حدیث میرے سامنے موجود نہیں ہے پورے الفاظ، تو ہاں جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں منع کیا نا، تو وہ کہنے لگی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سنا کہ اس نے کیا کہا آپ کو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے سنا، میں نے جواب کیا دیا، یعنی میرا جواب بھی سنا ہے آپ نے،
تو وہی جواب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وا علیکم. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ میں یہ اسلامک مینرز ہیں ہمارے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ شر کی نیت سے آئے تھے موت کا دینے دعا، ہے نا. تو جی اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وہ لٹا دی، ان کی دعا جو انہوں نے دی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے اپنے بندوں کا دفاع کرتے ہیں. ہم کر کے تو دیکھیں اللہ سے محبت، ہے نا. تو اگر ہم مسلمان کوئی سلام کہے تو کتنا جواب دینا چاہیے. جہاں پہ تو یہی ہے نا، سلام کیا جائے، کہا جائے، ہے نا، سلام جی کیا جائے. تو جہاں بتایا نہیں، الفاظ نہیں بتائے، تو کیا کہیں گے آپ؟ الفاظ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہوئے ہیں، جی جی تو کیا کہیں گے آپ؟ مسلمان کو ہاں جی، اگر پورا جواب دیں گے ان کو، پورا جواب دیں گے. جہاں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، کم سے کم وہی لوٹا دو جو انہوں ہاں نے جی جواب دیا ہے. کیا کریں گے؟ پورا نہیں دیں گے، وہ تو کم سے کم وہی لوٹانا ہے. ہاں جی. یہ کیا ہے؟ بھی احسن، مومن احسن ان سے ہوتا ہے، اچھا جواب دیں. مومن اچھا آپ سے احسن ہوتا ہے. جی لیکن احسن میں آ کے لوگوں نے بدعت بھی کئیوں نے ایجاد کر لی. وہ کیا کہتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ، ومغفرتہ کا بھی لوگوں نے اضافہ کر لیا. لیکن یہ حدیث کے الفاظ نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا کہ ومغفرتہ کو. اگر کوئی السلام علیکم کہتا ہے تو آپ کیا کہیں گے؟ جلدی سے بتائیں. وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ کا اضافہ کر دیں گے. ورحمۃ اگر اللہ. کوئی کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ. وبرکاتہ کا اضافہ کر دیں گے. اگر کوئی پورا ہی کہتا ہے تو پھر اس سے بڑھ کر کچھ اور دیں گے؟ نہیں، پھر پورا ہی نہیں کہہ دیں گے. پورے، ہاں جی. پھر کم سے کم وہی لٹا دو، ٹھیک ہے. اگر کوئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہے تو کم سے کم وعلیکم السلام ہی کہہ دو، اس کے بجائے کہ آپ بولے ہی نہ آگے سے، ٹھیک ہے. کیونکہ صرف السلام علیکم کہنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں، ہمیں پتا ہے. جی وعلیکم السلام کہنے سے 10 اور، ہاں ہے نا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبرکاتہ، برکاتہ کہنے سے کتنی اور؟ 10 اور. 30، ہاں 30 جی، پھر 30 ہوتی ہیں. 30 ہو گئی، ہاں جی. تو اس لیے ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ ہم کیا کہیں، ٹھیک ہے، کس کو کیا جواب دینا ہے. اللہ تعالیٰ یہ ہمارے اسلامک مینر یہی بھول چکے ہیں. اب ہم ہیلو بالو باؤ تاؤ کیا کچھ کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں اللہ حافظ، خدا حافظ کہتے ہیں، جی گڈ بائے. ہمارے گھروں میں تو اب پکا ہوا ہے، ان کو کہیں نا السلام علیکم، یعنی وہ خدا حافظ کہیں نا، ان کو کہیں السلام علیکم، تو وہ کہیں گے اللہ حافظ. یعنی کہ وہ اسی کو رٹا لگائیں گے، وہ یہ نہیں سمجھنے کو تیار کہ ہم سلام کہیں. اللہ حافظ، خدا حافظ، بس. رب مالک وہ تو ہے، وہ تو ہے، اس پر ہم بھروسہ کرتے ہیں. لیکن جو اللہ نے سلام سکھایا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا، وہی کرنا ہے. اسی سے ہی اجر ملے گا، باقی سے اجر نہیں ملے گا، ٹھیک ہے. اگر آپ کہتے ہیں میں اللہ حافظ ہی تو کہتی ہوں، کوئی برا تو نہیں کہہ رہی، اللہ کے حوالے ہی تو کر رہی ہوں، اللہ کے حفاظت میں دے رہی ہوں، تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا؟ نہیں کیا نا. نہیں تو خدا حافظ، خدا تو ویسے بھی زیادہ تر ہم کم استعمال کرتے ہیں. اللہ کہتے ہیں خدا سے خداؤں بھی بن جاتا ہے. اس لیے خدا آپ کو پتا ہے کس زبان کا لفظ ہے؟ باجی جو اللہ فارسی میاں کا، کہتے ہیں، فارسی کا. اللہ میاں کوئی بات اللہ کرتے ہیں اللہ میاں میاں، نہیں کہنا چاہیے. یہ بھی علماء کہتے ہیں کہ میاں نہیں کہنا چاہیے. جی اللہ میں پاک کہیں. عالمہ کو قاریہ کو سنا ہے کہ وہ کہتی ہیں نہ اللہ میاں. پتا ہوگا آپ انہیں، واللہ عالم. اب نہ پتا، کیونکہ مجھے بھی تو سارا علم نہیں ہے نا.
میں بھی ناقص ہوں علم میں، جی ٹھیک ہے، میں نے بہت سنا کم۔ تھا کہ اللہ میاں نہیں کہتے، تو میں کتنے وہ ایسے سنا کہ اللہ تو میاں میں وہ ان کو بھی پڑھاتے بھی ہے پیار سے بچوں کو۔ آہستہ سے بتا دیں، کیونکہ کاریہ بھی اگر اکیلی کاریہ ہے تو اس بیچاری نے پورا دین تو نہیں پڑھا ہوا نا، اس نے تو حفظ ہی کیا ہوا ہے اکیلا، کہ نہیں؟ جی یہ بھی ہو سکتا ہے، تو پھر ہاں ان کے جی، خاوند بھی وہ مولانا، وہ قاری، تو پھر ایسے کئی بار ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم تو زیادہ پڑھے لکھے ہیں، یہ ہمیں بتا رہی ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، الحمدللہ آپ کو تو پتا ہے، آپ نہ کہیں ان کے پیچھے لا کے، لیکن پھر بھی پیار سے کبھی بتا دیا جائے کہ ہم نے پڑھا تھا، جہاں ہمارے ہمیں بتایا گیا تھا کہ میاں نہیں کہتے، کیونکہ کہیں اللہ کے ناموں میں میاں آیا ہے؟ نہیں آیا، آپ خود ہی دیکھیں، سبحان نہیں اللہ نہیں آیا ہے ہے۔ نا، اللہ پاک ہے، نہیں جی آیا۔ انہیں اس پیار سے بتائے جی کہ اللہ کبھی پاک ہے، آپ اللہ نے، سبحانہ وتعالی۔ ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ، تو سبحانہ بھی آیا ہے، تعالی بھی آیا ہے، آلہ سے، ہے نا؟ جی انہیں پیار سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں میاں اللہ کے کسی نام میں نہیں ہے، تو میاں شامل نہ کریں بس۔ اگر نام، اگر آپ کی ہمت نہیں ہے تو نہ بتائیں، جھگڑا پڑے گا تو نہ بتائیں، لیکن یہ ہے کم سے کم آپ نہ کہیں، جن کو بتا سکتے ہیں ان کو بتا دیں۔ ٹھیک۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ جو بات ہم- ٹھیک ہے اس کو پہنچایا بھی نہ تو السلام پھر بھی علیکم۔ گڑبڑ ہے، لوگوں کے ڈر سے، ٹھیک ہے۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا۔ اللہ لا الہ الا ہو، اللہ وہی ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس میں تو کوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب کو پتا ہے نا، سبھی کو قیامت کے دن جمع کرے گا، ضرور بے ضرور، لا اور نون آیا ہے، کیا ہے؟ ضرور بے ضرور، مسٹ بھی جمع کرے گا، پڑھا ہوا ہے نا ہم نے جی علامات کے ذریعے ہاں قرآن میں جی نا، جی پڑھا جنفلے میں پڑھا ہوا ہے، ضرور بے ضرور، جہاں پہ آ جائے گا، جی جہاں ضرور جمع کرے گا اس کو، وہی ہے کس دن؟ قیامت کے دن، جس میں کوئی شک نہیں ہے، اور کون ہے اس سے زیادہ سچا، کون ہے زیادہ سچا اس سے، کس سے؟ اللہ سے، اللہ من تعالیٰ سے، اللہ، اللہ سے، حدیثہ بات میں، اللہ کی بات سے بڑھ کر کس کی بات ہے؟ کون ہے سچا اللہ سے بڑھ کر؟ کوئی بھی تو نہیں، کوئی بھی نہیں، ہاں جی کوئی بھی نہیں، یعنی اللہ نے کہہ دیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو بالکل ٹھیک ہے۔ اللہ نے کہہ دیا کہ تم کو جمع کیا جائے گا ایک دن جس میں کوئی آنے میں شک نہیں ہے، تو بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک جی ہے، جی اتنا اس سے بھی زیادہ ٹھیک ہے جتنی ہم اپنے آپ کو زندہ دیکھ رہے ہیں اور چلتے پھرتے دیکھ رہے ہیں، اس سے بھی زیادہ، یعنی حقیقت ہے نا چلنا پھرنا ہمارا جی اور زندہ، وہ پھر کیا ہے؟ تم کو میں، یعنی کہ مطلب پھر تمہیں کیا ہو گیا کہ منافقوں کے بارے میں دو گروہ ہو رہے ہو، یعنی کہ منافقوں کے بارے میں تمہاری رائے مختلف کیوں ہو رہی ہے؟ کہاں گیا؟ اور واللہ ارکسہم بما کسبوا، اور اللہ سبحانہ تعالی، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کے کرتوتوں کی وجہ سے الٹا کر دیا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے تو خود ہی انہیں سزا دے دی، تو تم کیوں دو گروہ ہو رہے، تمہاری رائے کو مختلف ہو رہی ہے، وہ پھر کیا ہوتا ہے جب رائے مختلف ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آرگیومنٹ ہوتا ہے کہ نہیں؟ جی اگر رائے سبھی کی ایک ہو تو آرگیومنٹ نہیں نہیں ہوتا، ہوتا۔ ٹھیک ہے، لیکن اگر رائے میں فرق ہو تو پھر کیا ہے؟ پھر جھگڑا ہوتا ہے، ہاں جی کیونکہ وہ اتفاق رائے ایک نہ ہو تو جھگڑا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جھگڑوں سے بچائے، کہ اس میں بھی وہ احد کی جنگ میں بھی آئے تھے نا، جو منافق آئے تھے اور رستے سے مڑ گئے تھے نا، جی بہت سارے 300 منافق، عبداللہ بن ابی ان طلب کو لے نبی کر کے ساتھ، ہاں جی واپس مڑ گیا تھا، اور جو باقی رہ گئے تھے ان میں سے بھی کچھ منافق تھے، جی تو یہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ
यानी कि पीछे मुनाफिकीन की बातें गुजर चुकी हैं, हमने पढ़ा हुआ है मुनाफिकीन के बारे में। और सूरत बकरा तो शुरू से ही मुनाफिकीन से ही, बाद में थोड़ा सा ही आ जाती है ना, आयतों के बाद ही। जी हाँ पहली जी 5 आयतें आती हैं, फिर काफरों की आती हैं, पहले मोमनों की आती हैं, फिर काफरों की, तो फिर मुनाफिकीन ही तो हैं आगे सारे। जी जी फासिकीन हैं, फिर मुनाफिकीन हैं। तो मुनाफिकीन तो फिर कई रुकुओं तक चलते हैं, और कई पूरी सूरत एक मुनाफिकीन के बारे में है, ऐसा ही है। जी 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 तो इनमें से 2 ग्रोह जो बने थे, एक ग्रोह ये कहता था कि हमें इन मुनाफिकीन से भी लड़ना चाहिए, दूसरा ग्रोह कहता था कि इसे मुसलहत के खिलाफ समझता था, यानी लड़ना जो है कि नहीं लड़ना चाहिए उनको, क्योंकि वो सामने से जाहिर होकर कलमा तो पढ़ रहे थे। तो फिर दिलों को तो आप नहीं जान सकते, ऐसा ही है। जी हम्म, क्योंकि जो कलमा पढ़ रहे हो, आप ये नहीं कह सकते कि नहीं ये भी मुनाफिक ही है, ये काफिर ही है। ऊपर अल्लाह ताला ने क्या कहा कि जो सलाम कहे उसका जवाब दो, पता चल जाता है फिर कि सलाम कहने वाला मुसलमान है। अगर वो पता हो, पक्का पता हो कि ये मुसलमान नहीं है, तो वो और बात है फिर। लेकिन जो अपने साथ में रहने वाले हो, उनको तो नहीं हम अंदर से जज कर सकते ना, तो वो मुनाफिकीन तो साथ गए थे, जी है ना। ये बात है, जो आपने साथ ही रहते हो दिन रात, तो उनको मुसलमान मुसलमान को मुनाफिक नहीं कह सकता ना, वो तो अल्लाह ने फरमाया ना। जी अल्लाह को पता था अंदर के हालात का, लेकिन मुसलमानों को तो नहीं पता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नहीं उनको मुनाफिकीन कहा, सामने लेके भी गए, मशवरे भी करते रहे, सब कुछ किया, लेकिन अल्लाह ने बता दिया कि वो जो मुनाफिक थे। अल्लाह सुबहान, क्योंकि वो ठीक नीयत से निकले ही नहीं थे, पहले ही कहते थे ना कि निकलने में सुस्ती दिखा रहे थे और कई कुछ कर रहे थे। तो अल्लाह सुब्हान ताला आगे फरमाते हैं कि, कहाँ गया, अब मेरा रास्ते से गुम हो गया, ऊपर शायद मैंने कर दिया है, ठहर, हाँ जी, ऊपर कर दिया। इसलिए क्या तुम्हें उन्हें हिदायत देना चाहते हो, क्या तुम उन्हें हिदायत देना चाहते हो जिन्हें गुमराह कर दिया अल्लाह ने? हालांकि जिसे अल्लाह गुमराह करे तो आप उसके लिए कोई रास्ता नहीं पाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दुख हो रहा था कि ये रास्ते से मुड़ गए हैं, है ना। जी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि जिसे अल्लाह गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता, कोई रास्ता नहीं उनके लिए। जिसको अल्लाह रास्ते से गुम कर दे, उसका रास्ता उसका गुम कर दे। जो मोटरवे से उतर जाए गाड़ी, क्या वो सीधा रास्ता जा सकती है? अगर वो गलत टर्निंग ले लेते, नहीं वो पहुंच जाएगी मंजिल तक? नहीं नहीं पहुंचेगी, क्योंकि उसने खुद चुना वो रास्ता लेने के लिए, है ना। तो ये फिर जब चुन लिया तो फिर अब क्या होगा? आगे अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि जिस तरह वो तो वो ये चाहते हैं कि जिस तरह वो खुद काफिर हुए, इसी तरह ही तुम भी काफिर हो जाओ, क्योंकि उनका तो इरादा यही था, इसीलिए तो वो मुड़े थे कि बाकी भी मुड़ जाएं। वरना वो घर से ही ना निकलता अब्दुल्ला बिन अबई, वो क्यों इतने लोग लेकर वहां पहुंचा दरमियान में, ताकि वो सच्चे मुसलमान जो हैं वो भी पीछे दौड़ पड़े कि भाई इतने लोग तो चले गए, तो अब हमें लड़ने का क्या फायदा, है ना। जी तो ये चीजें बहुत इंसान, और आज भी है जो खुद मुसलमान नहीं होता। एक मैंने आज पोस्ट डाली थी, किसी ने अगर पढ़ी हो तो, है ना, कि जो खुद नहीं करना चाहता वो दूसरों को भी कहता है कि वो भी ना करें, ना ताकि करे हाँ ताकि हिसाब ही बराबर हो जाए, कोई मुझे कहे ही ना, जी है ना। तो अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं कि उनमें से किसी को दोस्त ना बनाओ जहां तक कि वो अल्लाह की राह में हिजरत कर जाएं। क्योंकि मुसलमान भी जो जाहिर हो रहे थे, तो अगर वो हिजरत नहीं करके आए तो फिर वो दोस्त नहीं है। दोस्ती उन्हीं की तरफ हो सकती है, तो उन्हें पकड़ो। यानी कि अगर जैसे किसी कौम में वो है, जैसे मक्के में कुछ थे, मक्के में कुछ लोग कौन थे जो मुसलमान तो हो गए थे, लेकिन कहते थे अपने दुनिया के मफाद के लिए हमें हिजरत नहीं करनी।
جی تو لڑنے کون آتا تھا ان سے؟ وہی تو آتے تھے، مشرکین مکہ ہی آتے تھے نا زیادہ تر تو، جی کیونکہ جہود تو پیٹھ پیچھے سے وار کرتے تھے، وہ ساتھ لے کر نہیں لڑتے تھے، ساتھ نہیں آگے آ کے لڑتے تھے ان سے، مسلمانوں سے۔ تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر ان کو اگر وہ کہہ بھی رہے ہیں، ہاں ہمیں پتا بھی ہے کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں، لیکن جس کو تو مجبوری ہے وہ آ نہیں سکتا تھا، لیکن جس کو کوئی مجبوری نہیں، انہوں نے کہا ہم مسلمان تو ہوتے ہیں لیکن ہم ہجرت نہیں کریں گے۔ تو ہجرت کرنا تو فرض ہو گیا تھا نا مسلمانوں کے اوپر، جی انہوں نے اس فرض سے انکار کیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر لہٰذا ان میں سے کسی کو اپنا دوست نہ بناؤ، جہاں تک کہ وہ ہجرت کر لے، اللہ کا وہ فرض مان لیں، اس کو مان لیں بات کو، وہ دین سے اگر وہ دین سے پھر جائیں تو انہیں پکڑو، اور جہاں کہیں پکڑو اور قتل کرو ان کو، یعنی کہ مرتد کی سزا کیا ہے؟ جہاں پہ مرتد کی سزا بتائی جا رہی ہے کہ جو دین سے مرتد ہو جائے وہ قابل قتل ہے، قتل کر دو، ہاں جی قابل قتل ہے، اس کو قتل کر دو، اور ان میں سے کسی کو نہ اپنا دوست بناؤ اور نہ مددگار بناؤ مگر وہ منافق۔ اب میں نے یہ پہلے بھی بتایا کہ جس قوم سے معاہدہ ہوا ہو، کوئی ہو رہا ہو کہ جیسے ہم تمہارے ہماری طرف سے کوئی آئے گا تو ہم تمہیں دے دیں گے، یا ہم اس کو نہیں کچھ کریں گے، جا کر تمہاری طرف سے کوئی آئے گا، ہماری طرف سے کوئی جائے گا تم، یعنی کوئی بھی ہو معاہدہ، ہمیں آج بھی پتا ہے جب وہ ایک ملک دوسرے ملک کے قیدی پکڑتا ہے تو کیا معاہدہ ہوتا ہے؟ پھر یہی ہوتا ہے، فلسطینیوں نے ان کے دیے اور انہوں نے پھر ان کے دیے، ہے نا، بے شک وہ دھوکہ دہی تھوڑی انہوں نے کی، لیکن پھر بھی انہوں نے کیے نا، اس وقت آپ نے بھی سنا ہوگا کہ انہوں نے قیدی سوپ کیے ہیں۔ تو اس طرح یہ کہ جو کو معاہدہ بھی کسی قوم سے ہوا ہو تو اگر وہ ان کی طرف چلا جاتا ہے، کوئی منافق ایسا جو اس قوم سے جا ملتا ہے جس کے اور تمہارے درمیان کوئی معاہدہ ہو چکا ہے ایسا، تو پھر اس کو آپ قتل نہیں کریں گے، پھر کیا ہوگا؟ پھر اس کو آپ قتل نہیں کریں گے، کیوں؟ کیونکہ اس قوم سے معاہدہ ہے آپ کا کہ آپ قتل نہیں ان کے افراد کو کریں گے۔ تو یہ پھر کوئی بھی سچویشن ہو سکتی ہے نا، آج بھی ہو سکتی ہے، اس وقت بھی ہوتی تھی کہ نہیں، جی ہے نا؟ کیونکہ اب انہوں نے خود یہ رستہ چنا ہے تو انہیں پھر چھوڑ دیا جائے، کیونکہ وہ کسی ایسی قوم میں چلے گئے ہیں جن کے درمیان اور تمہارے درمیان لڑائی نہیں ہے، جنگ نہیں ہے، جی ٹھیک ہے؟ جو تمہارے پاس آئیں اور لڑائی سے اور یہ منافق، سوری وہ منافق ہیں، وہ تو اوپر ہے، لیکن جہاں پکڑو قتل کر دو، لیکن یہ وہ منافق ہیں جو اس حکم سے مستثنی ہے، جو نہ تو اپنی قوم سے مل کر لڑنا چاہتے ہیں اور نہ ہی آپ کے ساتھ مل کر لڑنا چاہتے ہیں، یعنی وہ لڑائی چاہتے ہی نہیں ہیں، لیکن وہ اندر جو بھی ہے ان کا وہ تو اللہ تعالیٰ کو پتا ہے نا، کیونکہ جہاں پہ وہ منافق کہا ہے نا اللہ تعالیٰ نے، جی تو اگر کسی قوم سے جا ملتے ہیں جس میں معاہدہ ہے آپ کے ساتھ، وہ اس کو بھی نہیں کچھ کہہ سکتے، اگر وہ لڑنا نہیں چاہتے، کوئی تکری نہیں دے رہے ایک کو دوسرے سے، کیونکہ کچھ یہودی بھی ایسے تھے جو کیا کرتے تھے، ادھر بھی جا کے بات بتا رہے تھے ان کو، مشرکین مکہ کو مسلمانوں کی باتیں بتاتے اور مسلمانوں کو آ کے ان کی باتیں بتاتے، یعنی کہ مسلمانوں کو تو ان کے راز تھوڑے بتاتے تھے، مسلمانوں کے تو خلاف تھے نا اندر سے، تو کچھ منافق بھی ان کے ساتھ تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جہاں پہ انہی کی بات کر رہے ہیں کہ اگر اللہ چاہتا تو انہیں مسلط کر دیتا، یہ صرف لڑائی میں ہی نہیں ہے، جب بھی انسان کوئی ایسے حالات میں آ جاتا ہے جیسے آج بھی ہیں مسلمانوں کے حالات ہو رہے، تو وہ بہت سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا پڑتا ہے انسان کو،
اللہ ताला फरमाते हैं अगर अल्लाह चाहता तो तुम पर वो उन्हें मुसल्लत कर देता, वो भी तुमसे लड़ते ऐसे ही जैसे दूसरे लड़ रहे हैं, फिर यकीनन वो तुमसे लड़ते। लिहाजा अगर वो तुमसे अलग रहे और तुमसे लड़ने से बाज रहे तो तुम्हारी तरफ और तुम्हारी तरफ सुलह का हाथ बढ़ाए तो तुम्हारे लिए अब कोई राह नहीं है कि उन्हें कत्ल करो या उनसे लड़ाई जारी रखो। अल्लाह ताला फरमाते हैं अनकरीब तुम एक और किस्म के मुनाफिकों को पाओगे। अल्लाह ताला निशानदही कर रहे हैं और एक पेशन गोई दे रहे हैं कि और भी तरह के मुनाफिक होंगे जो तुमसे और अपनी कौम से अमन में रहना चाहते हैं। वो नहीं चाहते, बस ना वो मुसलमान ही पूरा होना चाहते हैं और ना ही वो लड़ाई झगड़ा चाहते हैं, किसी से भी नहीं लड़ते, बस पीछे रहते हैं। लेकिन जब कभी फितने का मौका मिले, जब लड़ाई आ जाए, जब लड़ाई पड़ जाए, पहले तो क्या थे जब वो किसी से भी नहीं करना चाहते, लेकिन ये और हैं ये कि अगर लड़ाई काफिर लड़ने आ जाते हैं तो उनके साथ मिलकर तुमसे लड़ने लगेंगे, यानी उनका साथ दे देंगे फिर। तो अब इनका क्या है? लिहाजा ऐसे लोग अगर तुम्हारे खिलाफ लड़ाई से किनारा कशी ना करें, यानी लड़ाई करें और तुम्हारी तरफ सुलह का हाथ ना बढ़ाएं और ना जंग से अपने हाथ रोकें, तो उन्हें पकड़ो और जहां पाओ कत्ल कर दो। और यही वो लोग हैं जिन पर हाथ उठाने के लिए हमने तुम्हें खुली इजाजत दे दी है। ठीक है, वमा काना आगे भी है ना, और किसी मोमिन के लिए जायज नहीं कि वो ये वही चीजें हैं जो हमने पहले भी की हैं कि कत्ल के लिए रुकू रुकू पर पूरा हो गया ना, नहीं हो बल्कि गया है। पीछे पीछे पूरा हो ठीक गया। है, हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी बाजी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला अल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सल्लल्लाहु अलैहि अस्सलाम व आलिहि वरहमतुल्लाहि व वसल्लम। बरकातुहू। अच्छा, आप जे रुकू मैं वाली ऊपर वाली आयत तो नहीं पड़ी है ना इससे? हाँ नहीं, एक आयत हाँ नहीं पढ़ी जी, बाजी, लेकिन एक बाजी आयत ने नहीं कर पड़ी। दिया ना रुकू तक। हाँ जी हाँ जी, बाजी बाजी ने ने। रुकू तक कर दिया। हाँ जी। हाँ जी अच्छा, बट ठीक है, आगे तक पूरा कर दिया था। हाँ ठीक है, जी मैं माजरत खाऊं, अब मैंने मस्जिद जाना है। आप में से कोई ज्वाइन करना चाहती हो तो वेलकम। ठीक है, इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम ये वरहमतुल्लाहि मैंने देखना है कि फिर मैं, अगर आप उस दिन पढ़ेंगे तो इस दिन आप पढ़ सकते हैं, लेकिन जिस जगह से दूसरे पढ़ रहे हूँ तो मैं देखती हूँ कि अगर मस्जिद में आते हैं लोग ना जी फिर है, वरना फिर मैं देखती हूँ कि एक क्लास करूँ, क्योंकि ये दो दो फिर हो जाएंगी। जी जी ठीक है, इंशाल्लाह। ठीक है बाजी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ आपके लिए तो एक ही हो सकती है, लेकिन मेरे लिए दो हो जाएंगी। जी, आपके जी। लिए। आपके लिए दो हो जाते हैं। हाँ जी तो सिस्टर आती